ग्रोइंग रिलीजन ऑन अर्थ, इस जमीन पर सबसे ज्यादा तेजी से फैलने वाला अगर कोई मजहब है तो अल्हम्दुलिल्लाह वो हमारा मजहब इस्लाम है। बट देयर इज नो वन वे ट्रैफिक। ऐसा नहीं है कि मुसलमान तेजी से लोग हो रहे हैं तो कोई गैर मुस्लिम नहीं हो सकता, क्योंकि हदीस पाक की अब चौथी कैटेगरी सुनो। आका फरमाते कुछ लोग मुसलमान घराने में पैदा होते हैं, मुसलमानों वाली जिंदगी गुजारते हैं, मगर उनका खात्मा कुफर पर होता है। हम अल्लाह से तौबा करते हैं, माफी मांगते हैं कि अल्लाह हमारा ईमान सलामत रखियो। हम में से किसको ये कॉन्शियस है, किसको ये फिक्र है? आज आपके जेब में कीमती मोबाइल हो, आप बार बार जेब पर हाथ रखते हैं, यार मोबाइल है कि नहीं है। मोटरसाइकिल नई ले लें तो 2 लॉक लगाते हैं, अच्छी गाड़ी हो तो टेंशन होती है पार्किंग किधर करूंगा। जितनी कीमती चीज है उतना आपको ख्याल है, ठीक है, अच्छी बात है, मगर आपसे सवाल करता हूं, एक मुसलमान के पास सबसे कीमती चीज क्या है? उसका ईमान है। मगर इफ यू हैव यू टेक एनी प्रिकॉशंस फॉर योर ईमान, कि आपने अपने ईमान के लिए कोई ख्याल रखा, कोई तैयारी की, किसी से पूछा कि यार ईमान कैसे छिन सकता है, क्या ईमान भी जाया हो सकता है? कौनैन के वाली हैं, रब के हबीब हैं, जिनके सदके में और आप मुसलमान हुए। वो नात पढ़ते हैं ना, तेरे सदके में आका सारे जहां को दीन मिला। अरे नबी पाक के सदके में दीन मिला है। मगर अल्लाह के हबीब की दुआ क्या होती थी? या मुकल्लिबल कुलूब सब्बित कल्बी अला दीनिक, ए दिलों को फेरने वाले मुझे अपने दीन पर साबित कदमी अता फरमा। अल्लाह के हबीब दुआ करते। हम में से कौन ईमान के लिए दुआ करता है? सोचो, ईमान का एहसास करो। और ये ईमान जबान की बेएहतियाती से जा सकता है। बिल्कुल इसी तरह जबान का एक और बड़ा रॉन्ग इस्तेमाल, बड़ा गलत इस्तेमाल, वो है झूठ बोलना। यंगस्टर्स बैठे हैं, आज बात बात पर लोग झूठ बोलते हैं। पहले के जमाने में हम सुनते थे कि यार लोग कभी कभी झूठ बोलते हैं। आज तो ऐसा लगता है लोग कभी कभी सच बोलते हैं। हर बात में झूठ बोलना है। आप आज स्कूल यूनिवर्सिटी क्यों नहीं आए? तो घर में फला बीमार था। अच्छा, अब क्यों नहीं आए? तो वो मैं बीमार था। अब क्या हुआ? फला का इंतकाल हो गया। आप झूठ बोलकर अपने आप को बचा तो लोगे, अल्लाह की बारगाह में क्या जवाब दोगे? गौर करें, झूठा जो है ना हमेशा मुस्तरिब रहता है। याद रखिए, कुछ लोग कहते हैं मैं सुकून नहीं मिलता। आज मैं आपको एक फॉर्मूला दे देता हूं। इफ यू वांट टू बिकम अ पीसफुल, अगर आप चाहते हैं कि आपका माइंड सेट भी पीसफुल रहे, आप सुकून की नींद सोएं, आप सच बोलना शुरू कर दें। सच्चा हमेशा पुरसुकून होता है, झूठा मुस्तरिब और टेंशन में रहता है। वजह क्या है? वो सबको झूठ बोल के टेंशन में रह रहा होता है। किधर रहते हो? गलत बताया है। क्या करते हो? गलत बताया है। कौन से डिपार्टमेंट में? गलत बताया है। तनख्वाह कितनी है? गलत बताया है। बिरादरी कौन सी है? वो भी गलत बताया, क्योंकि बताना नहीं है मैं क्या करता हूं है। अब गरीब इलाके से आया है, कहता मैं अमीर इलाके से हूं, तो अब झूठ बोला तो अब याद रखना पड़ेगा कि मैंने फलां को घर ये बताया था, फलां को खानदान ये बताया था, फलां को ग्रेड ये बताया था। हर वक्त अपनी फाइल याद रखनी होगी कि मैंने कहां क्या झूठ बोला है। सच्चे को तो कोई टेंशन नहीं है ना, जो बताया था सही बताया था, दोबारा पूछोगे दोबारा भी बता दूंगा। तो हमेशा सच बोलें, क्योंकि हम सच्चे नबी के गुलाम हैं। सैयदी आला हजरत क्या कहते हैं? सच्ची बात सिखाते ये हैं, सीधी राह चलाते ये हैं। सच्चे नबी का गुलाम कैसे झूठा हो सकता है? और इतना सख्त अजाब है झूठ बोलने वाले के बारे में। नबी पाक अलैहिस्सलाम को शबे मेराज के एक शख्स दिखाया गया कि जिसको फरिश्ते उसके एक गाल पर, कभी आप डेंटिस्ट के पास गए? डेंटिस्ट जब किसी की दाढ़ वगैरह में कोई इलाज करता है ना, तो मुंह को खोलता है ज्यादा। जब ज्यादा मुंह खुलता है तो बहुत दर्द होता है, जबड़े भी दर्द होना शुरू हो जाते हैं। नबी पाक फरमाते एक जंबूर होगा, लोहे का हुक कह ले, एक बंदे के गाल में डाला गया और उसको चीरते हुए फरिश्ते गुद्दी तक ले गए। दोबारा इधर आया फरिश्ता और ये वाला गाल भी चीरते हुए गुद्दी तक ले गया। जब ये वाला गाल गुद्दी तक ले गया तो ये ठीक हो गया, ये दोबारा काम शुरू हो गया। एक के बाद एक कंटिन्यू अजाब हो रहा है। नबी पाक ने क्वेश्चन किया कि ये कौन है, इस शख्स को ये अजाब क्यों हो रहा है? कहा हुजूर ये झूठ बोलने वाले थे, जो दुनिया में झूठ बोलते थे। क्यों झूठ बोलते? नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते जब बंदा झूठ बोलता है ना, तो उसकी मुंह से एक ऐसी बदबू निकलती है कि उस मुंह से फरिश्ता 1 मील दूर चला जाता है। अब मुझे कई लोग मिलते हैं, आपको भी मिलते होंगे, यार मजा नहीं है तबीयत में, घर में बरकत नहीं है, कारोबार ठीक नहीं है, जो देखो बीमार है, टेंशन बड़ी है, घर में लड़ाई झगड़े बड़े हैं। मैं आपसे पूछता हूं, आपके घर में रहमत के फरिश्ते कैसे आएंगे? आप झूठ बोल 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 कर रहमत के फरिश्ते दूर कर दिए। खुदारा समझिए, झूठ अल्लाह को सख्त नापसंद है। मुसलमान कैसे झूठा हो सकता है? इसको मुनाफिक की निशानी कहा गया। तो अपनी जबान से अगर जन्नत हासिल करनी है तो इस जबान को झूठ से बचाना होगा। और इसी झूठ का एक और अजीब व गरीब कॉन्सेप्ट अब क्या आ गया है कि अब जोक्स बनाने,
جب سے سوشل میڈیا آیا ہے ہماری نوجوان نسل کو تو پاگل کر کے رکھ دیا ہے. سارا ٹائم ہمارا جناب سوشل میڈیا میں جا رہا ہے. اب کیا ہو گیا میرے وہ بھائی جو اب پتہ نہیں وہ ٹک ٹاک بناتے ہیں, اب پرینک کا زمانہ آ گیا ہے کہ جناب کسی کے ساتھ پرینک کریں گے, تھوڑا مزہ آئے گا, اس کو ستائیں گے, اس کے ساتھ کوئی ایسا جھوٹ بولیں گے. پہلے تو اپریل فول پر جھوٹ بولتے تھے, اب اس کو کنڈیم کرتے تھے, اب تو پورا سال ہی فول ہے بھائی. جس کو دیکھو نیا پرینک بنانا ہے. کیا بنانا ہے؟ فلاں کو کہیں گے تیری ماں بیمار ہو گئی, فلاں کو کہیں گے یہ مسئلہ ہو گیا, اس کے سامنے کوئی ایسی بات کریں گے جس سے وہ پریشان ہو جائے, اس کی ویڈیو بنائیں گے. استغفر اللہ. سوچئے آپ گناہ کی بھی ویڈیو بنا رہے ہیں اپنی کچھ چھوٹی سی ویڈیو کے لیے. جو ٹک ٹاک بناتے ہیں, جو ویڈیوز بناتے ہیں اور چاہتے ہیں میرے کچھ لائکس آ جائیں, میں ذرا تھوڑا سا پاپولر ہو جاؤں, یہ چند لائکس تمہیں مروا نہ دیں. آپ گناہ کی گواہی چھوڑ رہے ہیں. سوچو ایک گناہ وہ تھا رات کے اندھیرے میں بندے نے کیا, اللہ جانتا ہے, وہ جانتا ہے, اور توبہ کر لے اللہ سے, وہ کریم ہے معاف کر دے گا. مگر آپ اپنا گناہ کر کے ویڈیو پہ چھوڑ کے جا رہے ہیں. میں مر بھی جاؤں تب بھی لوگ دیکھتے رہیں اور مجھے قبر میں بھی گناہ ملتا رہے. سوچئے کیا کر رہے ہیں, یہ شیطان کدھر لے جا رہا ہے آپ کو ویڈیو بنانی ہے, سبحان اللہ, کوئی نیکی کی بات کر کے ویڈیو چھوڑ دیں, لاکھوں لوگ دیکھیں, اللہ کرے اور آپ کو روز ثواب ملتا رہے. میں دنیا میں نہ رہوں, لوگ میرا بیان سنیں, لوگ میری بات سنیں اور اللہ کرے عمل کرتے رہیں اور مجھے قبر میں بھی ثواب کا تحفہ ملتا رہے. وہ لوگ جو ثواب جاریہ والی زندگی گزارتے ہیں اللہ انہیں مبارک کرے. مگر سوچے وہ شخص کہ وہ ایسا گناہ کر کے جا رہا ہے کہ خود دنیا میں نہ رہے, وہ گناہ باقی رہے گا, اس پر لوگ عمل کرتے رہیں گے, اور ایسا نہ ہو تمہیں قبر میں بھی عذاب ملتا رہے. خدا را یہ کدھر جا رہے ہیں ہم لوگ, یہ کون سی دنیا کی طرف ہم چلے گئے؟ چند لائکس کے لیے جناب میرے ویوز بڑھ جائیں, مجھے تھوڑے سے یوٹیوب یا فلاں سوشل میڈیا سے پیسے مل جائیں گے. حرام, جہنم میں لے جانے والا کام ہے. یہ جو لوگوں کو ستانے کے لیے جھوٹ بولتے ہیں نا, چند دوست مل کر کسی کی فلم چڑھاتے ہیں کہ چلو یاد رہا مل کے مزہ لیتے ہیں. یاد رکھو حدیث پاک کا مضمون ہے. میں آپ کو خدا کی قسم ایسی حدیث سنانے جا رہا ہوں کہ جتنی بار سنانا آپ کہتے ہیں اب تو مذاق میں کر رہے ہیں. ارے اسلام تو وہ ہے جو آنکھ کے ذریعے بھی تکلیف دینے کا منع کرتا ہے. حدیث پاک سناتا ہوں, نبی پاک فرماتے ہیں کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں کہ دوسرے مسلمان کی طرف آنکھ سے ایسے اشارہ کرے کہ جس سے اسے تکلیف پہنچے. آنکھ بھی ایسے غصے کی نظر سے بھی نہیں دیکھنا کہ وہ ڈر جائے. ادھر تو گالیاں دیتے ہیں, ہاتھا پائی کرتے ہیں, چھوٹی چھوٹی بات پر لڑائی کرتے ہیں. بتاؤں گا میں کون ہوں, پتہ نہیں میں کتنا سینئر طالب علم ہوں, پتہ نہیں میرا کیا عہدہ ہے, میں کس خاندان سے تعلق رکھتا ہوں, میرے پیچھے کون ہے تجھے معلوم نہیں, میرے تعلق کدھر تک ہے. ارے ٹھیک ہے تم آج پاورفل ہو, کوئی تمہارا بگاڑ نہیں سکتا, جو منہ میں آتا ہے تم کہتے ہو, جیسا آتا ہے ظلم کرتے ہو. مگر یاد رکھنا قیامت کا دن ہوگا, مظلوم کا ہاتھ ہوگا اور ظالم کا گریبان ہوگا. اللہ تعالیٰ مظلوم کے ساتھ ہوگا. یہاں جو کرنا ہے کر لو, رب کی بارگاہ میں تمہاری نہیں چلے گی. اور ادھر پیسے دے کر جان نہیں چھوٹے گی, ادھر نیکیاں دینی پڑیں گی. تم نے نمازیں پڑھی ہوں گی, تمہاری نمازیں کوئی لے جائے گا, تمہارے روزے کوئی لے جائے گا, اور اگر عبادتیں نہ ہوئیں تو سامنے والے کے گناہ تمہارے سر ڈالے جائیں گے. وہ حدیث تو بچپن سے سنی ہے نا کہ مسلمان وہ ہے, حدیث پاک کا مضمون ہے جس کی زبان ہاتھ سے دوسرا مسلمان محفوظ رہے. مگر بتاؤ نا آج ہم سے کون محفوظ ہے؟ یہ جو مذاق کرتے ہیں میں ان کو حدیث سنانا چاہتا ہوں, اللہ کرے ان لوگوں تک پہنچے کہ جو لوگوں کا پرانک بنا کر, لوگوں کے ساتھ مذاق کر کے کچھ انجوائمنٹ کر رہے ہوتے ہیں. حدیث پاک ہے, سنو. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ قیامت کا دن ہوگا اور مذاق اڑانے والوں کو بلایا جائے گا جنت کی طرف کہ آؤ جنت کے دروازے میں آ جاؤ. وہ لوگ بھاگتے ہوئے جنت کے دروازے کی طرف جب پہنچیں گے وہ دروازہ بند کر دیا جائے گا. یہی کرتے تھے نا لوگوں کو بلا کر دروازے بند کر دینا, ان کا مذاق اڑانا. قیامت کے دن انہیں جنت کی طرف بلایا جائے گا, وہ قریب پہنچیں گے تو دروازہ بند کر دیا جائے گا. پھر نبی پاک فرماتے جب دوبارہ بلایا جائے گا نا تو نا امیدی کے مارے وہ جنت کی طرف نہیں آئیں گے. آج لوگوں کا مذاق اڑانے والوں کا اگر قیامت میں یہ حال ہوا تو کیا بنے گا؟ نہ پہنچائے تکلیف. نہیں چاہیے مجھے لائکس, نہیں چاہیے میری پاپولیرٹی کہ میں کسی کو تکلیف دے کر مشہور ہو جاؤں, کسی کا مذاق اڑا کر میرے دوست خوش ہو جائیں. اللہ کو راضی کرنے کی فکر کرو. میں بہت ساری باتیں زبان کے حوالے سے کر سکتا ہوں مگر ایک لمیٹڈ ٹائم ہے بیان کا. میں صرف ہائی لائٹ کرنا چاہتا ہوں. ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ. یہ زبان حدیث پاک میں نے آپ کو سنائی ہے کہ نبی پاک نے گارنٹی دی ہے, جو اپنی زبان اور شرمگاہ کی مجھے گارنٹی دے میں اسے جنت کی گارنٹی دیتا ہوں. یہ زبان اچھی استعمال کرو. اللہ نے یہ زبان اتنی بڑی نعمت دی ہے. میں نے ابھی آپ کو ذکر کروایا نا, کتنا کما لیا آپ نے,
تلاوت قرآن کریں اس زبان سے، اس زبان سے ذکر اللہ کریں، اس زبان سے درود پڑھیں، اس زبان سے اچھی بات کریں، اس زبان سے کسی سے ہمدردی کی بات کر لیں، کسی کے دل میں خوشی داخل کر لیں۔ بندہ کہنے یار میں تو غریب آدمی ہوں، میں کسی کے دل میں کیسے خوشی داخل کر دوں؟ نہیں جناب، آپ مسکرا کر بھی خوش کر سکتے ہیں کسی کو، پیار سے مل کر، گرم جوشی سے مل کر خوش کر سکتے ہیں، آپ کسی کے ہمدردی کے دو بول کر خوش کر سکتے ہیں۔ مگر ادھر تو ہر کوئی دل توڑنے کے لیے تیار ہے، لڑنے کے لیے تیار ہے، ایوری بڈی ریڈی ٹو فائٹ۔ خدارا نرم ہو جائیں، شفیق ہو جائیں، جنت میں جانا ہے نا تو کچھ تو احتیاط کر رہی ہوگی نا۔ دعوت اسلامی میں ایک بڑا پیارا نعرہ لگایا جاتا ہے، وہ کیا ہے؟ پہلے تولو بعد میں بولو۔ ہم بول کے تول رہے ہوتے ہیں، یار کیا بول دیا، پتہ نہیں کیا ہوگا، اب استاد صاحب تو ناراض ہو جائیں گے، لگتا ہے پروفیسر صاحب بالکل ناراض ہو جائیں گے، لگتا ہے فلاں رشتہ دار تو اب میرے سے بالکل مخالف ہو جائے گا، ارے وہ پارٹنر تو لگتا ہے پارٹنرشپ ختم ہی کر دے گا، میں نے پتہ نہیں کیا بول دیا۔ بھائی بولنے سے پہلے سوچنا تھا نا، بولنے کے بعد پچھتا رہے۔ اللہ کرے کہ زبان کا صحیح استعمال، اس زبان سے غیبت نہ کریں، اس زبان سے دل آزاری نہ کریں، اس زبان سے فحش باتیں نہ کریں، گندی باتیں نہ کریں، اس زبان کو اچھے استعمال میں لائیں، انشاءاللہ یہی زبان آپ کو جنت میں پہنچا دے گی۔ وہ پنجابی شاعر کتنی پیاری بات لکھتے ہیں، زبان، آنکھیں، دل، ان گندے کاموں کے لیے اللہ نے نہیں دی ہے۔ اللہ نے کیوں دیا ہے؟ سبحان اللہ۔ وہ کہتے ہیں دل یا دل بنایا تعریف لئی زبان، دل یاد لئی بنایا تعریف لئی زبان، اکھیاں بنائیاں سونے دے دیدار واسطے۔ اللہ نے ان کاموں کے لیے دل، زبان اور آنکھیں دی، گندی چیزیں دیکھنے کے لیے آنکھیں تھوڑی دی ہیں۔ ان آنکھوں سے مدینہ نہیں دیکھنا۔ عاشق رسول تو تمنا کرتا ہے کہ میرے خواب میں نبی پاک کی زیارت ہو جائے،